बुला लग जाएगा बिस्तर मदीने में। सलाम शाम کے جلوے دیکھنے کب آؤں گا گنبد خضرا کے جلوے دیکھنے کب آؤں گا کب تلک تڑپاؤ گے تم مجھ کو آخر یا نبی کب تلک تڑپاؤ گے تم مجھ کو آخر یا نبی بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ شبیر و شبر فاطمہ حیدر مدینے میں منو مجبوریاں تے دوریاں نے ماریا مدینے
مدینے آقا کرو مدینہ دیکھ لیا
مدینے آقا کرو مدینے آقا